सामने वो जदोजहद तो हो रही है पाकिस्तान में। आज वो पाकिस्तान में वो जो इनकलाब है उसकी शुरुआत तो हो चुकी है। और अगर आपने देखना है कि कैसे शुरू हुई, तो ये सारे चोरों का टोला जो इकट्ठा होकर हर दूसरे दिन सड़कों पे आ जाता है, इनकी जब आप शक्लें देखेंगे और जब आप देखेंगे सब इकट्ठे हो गए हैं, तो आपको सबको मुतमईन होना चाहिए कि इनकलाब आना शुरू हो गया पाकिस्तान में। जब एक माशरे के सारे बड़े बड़े डाकू जो 35 साल से इस मुल्क को लूट रहे थे, वो जब सब इकट्ठे हो जाते हैं और फिर एक हुकूमत कहती है मैंने इनको एनआरओ नहीं देना, जितनी मर्जी ब्लैकमेल करें। जनरल मुशर्रफ, फौज उसके नीचे, आर्मी चीफ, मुल्क का प्रेसिडेंट, अमेरिका उसके साथ, जजेस उसके नीचे, नैब उसके नीचे, उसने इन्हीं डाकुओं के सामने 2 दफा एनआरओ दिया। नहीं बर्दाश्त कर सका, प्रेशर नहीं बर्दाश्त कर सका वो भी। तो जो असल तो तब्दीली ये इस तरह आती है, जब एक रियासत खड़ी हो जाती है और कहती है कानून के ऊपर कोई नहीं। जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी अगर बेटी भी जुर्म करेगी तो उसको सजा मिलेगी, कोई कानून के ऊपर नहीं है। तो ये जो सारे चोरों का टोला है, ये क्या कह रहे हैं कि बाकी चोरों को पकड़ के जेलों में डालो, लेकिन हम जितनी मर्जी चोरी करें हमें एनआरओ दे दो। ये गेम चल रही है। तो ये जो शुरू है, ये कानून की बालादस्ती की जंग, ये इसमें इंशाअल्लाह जैसे हम जीतेंगे, इसमें उठती है कौमें तो ऐसे बनती हैं। अगर कौम का सारा पैसा चोरी करके बाहर ले जाए कोई, सारे बड़े बड़े चोर बड़े बड़े महलात बाहर बना लें, सबके बेटे 12 अरबों रुपए के महलों में रह रहे हैं, वो इसहाक डार के बेटे, नवाज शरीफ के बेटे, वो शहबाज शरीफ, सारे अरबोपति बन गए। किसके पैसे पे? आपके पैसे पे। अब या वो पैसा आप पे लग सकता है और या वो बड़े बड़े महलात बाहर खरीदने में लग सकता है। और फिर ब्लैकमेल कर रहे हैं कि नहीं जी हमें नहीं हाथ लगाओ, बाकी चोरों को पकड़ो, हमें ना हाथ लगाओ। तो मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूं कि मुशर्रफ जो इतनी ताकतवर था वो इनके सामने घुटने टेक गया। तो पहले तो ये बहुत जरूरी आपके लिए समझना, क्यों हमारे मुल्क के पास पैसा नहीं है। पैसा इकट्ठा कैसे हो? जब आपका पैसा चोरी होकर बाहर चला जाएगा तो किधर से पैसा आएगा कि हम इन सारे इलाकों पे खर्च करें? क्यों छोटा सा तबका अमीर हो गया, बाकी लोगों के पास हमारे से सारे मुल्क आगे, बांग्लादेश हमारे से आगे निकल गया। ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान में जमीन आसमान का फर्क होता था। कोई सोच भी नहीं सकता था कि ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान से ज्यादा खुशहाल हो जाएगा। और आज देख लें बांग्लादेश, जिसको लोगों ने यहां जब अलहदा हुआ तो उन्होंने कहा जी बहुत बोझ पड़ा हुआ था पाकिस्तान पे, ईस्ट पाकिस्तान का, आज वो पाकिस्तान से आगे निकल गया। तो जब एक मुल्क के अंदर बड़े बड़े डाकू मुल्क की सरबराही करते हैं, वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, वो खुशहाल नहीं हो सकता। एक आप फैक्ट्री के ऊपर एक डाकू को बैठा दे, आपकी फैक्ट्री बैठ जाएगी, वो उसका दिवालिया निकल जाएगा। तो मैं सिर्फ आपको ये कह रहा हूं कि हम एक मुश्किल हालात से निकल रहे हैं। आप ये समझ जाएं कि मुल्क का तारीखी कर्जे चढ़े हुए हैं आज पाकिस्तान के ऊपर, इनकी वजह से हम उससे निकलने की कोशिश कर रहे हैं, मुल्क को सही रास्ते पे लेके आ रहे हैं। ये मुतमईन हो जाएं कि अल्लाह ने जो चीजें, जो वसाइल, जो नेमतें पाकिस्तान को बख्शी, कोई मुकाबला नहीं करेगा हमारा चंद सालों में। अगर हम कानून की बालादस्ती, कोई मुल्क तरक्की नहीं करता कानून की बालादस्ती के बगैर। कोई मुल्क नहीं तरक्की करता जिधर ताकतवर के लिए कानून और कमजोर के लिए दूसरा। कोई मुल्क नहीं तरक्की करता। और ये किसने कहा था? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था। उनकी हदीस थी, बड़ी कौमें तुम्हारे से पहले तबाह हुई जिधर ताकतवर के लिए एनआरओ और छोटे चोर के लिए जेल। तो हमारे लिए एक नया दौर शुरू हो रहा है, और ये दौर, इसके ऊपर
جو میرا نظریہ انصاف کی تحریک وہ شروع ہو رہی ہے. ہمیشہ تبدیلی جس کو ریفارمز کہتے ہیں, اصلاحات کہتے ہیں, وہ تکلیف دہ ہوتی ہیں. کوئی بھی دنیا میں مجھے دنیا میں ملک بتا دیں جس میں تبدیلی آ رہی ہو, ریفارمز ہو رہی ہو, اصلاحات ہو رہی ہو اور وہ آسان ہو. جو بھی ملک اٹھا ہے, جب جرمنی تباہ ہو گیا تھا, جب جاپان تباہ ہو گیا تھا دوسری جنگ عظیم کے بعد, تو ان کو کتنی دیر لگی تھی, مشکل وقت سب نے گزارا, لیکن وہ قومیں کھڑی ہو گئی. تو جب ایک ملک کے اوپر تاریخی قرضے چڑھ جائیں, اس کا دیوالیہ نکل جائے, تو تھوڑی دیر وہ مشکل وقت سے گزرنا پڑتا ہے. تو پہلے میں آپ کو یہ واضح کر دوں, اس لیے جب آپ کہتے ہیں, میرے خیال میں ہم اگر یہاں ان سارے علاقوں میں یہ جو پیچھے آپ کے رہ گئے, اگر ہمارے پاس آج پیسہ ہوتا, اگر ہم یہاں انویسٹ کرتے, یہاں بڑی تیزی سے یہ علاقے, یہاں وسائل آپ کے پاس بہت زیادہ ہے, یہ بڑی جلدی تبدیلی آ سکتی ہے. لیکن اس کے باوجود کہ ہمارے پاس اس وقت مشکل حالات ہے, اس کے باوجود محمود خان کو ہم نے کہا ہوا ہے بار بار کہ اگر اور کہیں سے بھی ہم نے پیسے کٹ کرنے ہیں, قبائلی علاقے سے نہیں ہم نے کرنے. قبائلی علاقے کو ہم نے پوری طرح جتنے بھی ہمارے پاس وسائل ہیں ان کے اوپر خرچ کر رہے ہیں. میں محمود خان کو لے کے اس لیے آیا ہوں کہ ان کو جو بھی ابھی آپ نے جو آسنامہ پڑھا اس میں کئی چیزیں, مثلا آپ کے وہ کمپنسیشن دینی تھی, اس کا جو ٹوکنز دینے, جو کمپنسیشن, اس کے لیے محمود خان کو پتا ہے. جو آپ کا پانی کا مسئلہ ہے, آپ کو بہت زیادہ چھوٹی چھوٹی چیک ڈیمز چاہیے. سب سے بڑے مسئلے تو یہ ہیں کہ آپ کو پانی گاؤں میں فراہم ہو, صاف پینے کا پانی. اس کے بعد جو آپ کی سڑکیں ہیں وہ تیسرے نمبر پہ آئیں گی. اس سے پہلے آپ کا تعلیم کا نظام, یہاں بچوں کو تعلیم کی بہت ضرورت ہے. پھر ہمارا جو احساس پروگرام ہے, جو سب یہاں جو غربت کے نیچے لوگ ہیں, جو 70% آپ کے لوگ ہیں, وہ میں ڈاکٹر ثانیہ کو خاص لے کے آیا ہوں کہ احساس پروگرام میں نیچے تک سٹائپنڈز دیں, غریب گھرانوں کو قرضے دیں. پھر جو ہم جانور دیتے ہیں گھروں میں خواتین کو تاکہ وہ اپنی آمدنی اوپر کریں, دودھ ہو گھر میں, یعنی مرغی غریب گھرانوں کے لیے ہم نے یہ بھی پروگرام لے کے آئے ہوئے ہیں. اور جو کامیاب جوان جو آج ہم نے بڑے بڑے قرضے دیے ہیں, اس کے اندر وہ بھی یہ ساؤتھ وزیرستان میں سب سے زیادہ ہم دیں گے, کیونکہ یہاں آپ کا یوتھ سب سے زیادہ ہے اور بے روزگاری سب سے زیادہ ہے. تو ان کے لیے بھی آج جو پروگرام ہم نے لانچ کیا ہے. اور پھر ایک اور فیصلہ کیا ہے ایجوکیشن سٹی کا, زمین بھی آ گئی ہے اور یہ پختونخوا کی گورنمنٹ اب 5000 کنال کے اوپر پوری سٹی بنانے لگی ہے. یہاں سارے علاقے کے لوگوں کے لیے اب ہم وہ ہیلتھ انشورنس دے رہے ہیں, ہیلتھ کارڈ آپ کے لیے, ہر خاندان کے لیے, کہ کسی بھی ہسپتال میں جا کے 7 لاکھ روپے تک آپ کا مفت علاج ہو سکتا ہے. کوشش ہماری یہ ہے کہ جتنے بھی آپ کے بنیادی مسئلے ہیں وہ ہم حل کریں. جو آپ نے ابھی بات کی ڈسٹرکٹ کی, وہ تو میں جانتا ہوں کہ زمین کے لیے یہاں آپ کی کتنا پیار ہے اپنی زمین کے ساتھ, اور اس لیے میں نے محمود خان کو کہا کہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے مشاورت کرے. کوئی فیصلہ آپ کی مشاورت کے بغیر نہیں ہوگا. جو بھی فیصلہ ہوگا, جب تک آپ مطمئن نہیں ہوں گے وہ ہم فیصلہ نہیں کریں گے. تو یہ اس کے اوپر بھی آپ مطمئن ہو جائیں. واضح کر دیتا ہوں کہ ہماری اس وقت پرائیورٹی ہے, ہم نے وزیرستان خاص طور پہ جدھر سب سے زیادہ تباہی ہوئی جنگ کی وجہ سے, اس لیے وزیرستان کو ہم نے سب سے زیادہ آگے رکھنا, اور پھر باقی سارے قبائلی علاقہ اور بلوچستان, اور خاص طور پہ جنوبی بلوچستان جو کہ پیچھے رہ گیا, اس کے اوپر میری حکومت کی سب سے زیادہ توجہ ہے. اور انشاءاللہ آپ کو یہ نظر آنا شروع ہوگا کہ جو اب ہم آپ کے لیے کام کر رہے ہیں آپ کو نظر آئے گا. وزیراعظم پاکستان عمران خان وزیرستان میں قبائلی عمائدین سے اس وقت خطاب کر رہے تھے. قبائلی عمائدین کو اعتماد میں لیتے ہوئے یہ کہہ رہے تھے کہ مستقبل میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا قبائل کے لیے کیا کرنے کا پلان ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ جو جرگہ سسٹم تھا وہ سیاسی نظام کا ہی حصہ ہے,
قبائلی علاقوں کے حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ آنے والے وقت میں ترقی ہوتی ہوئی باقاعدہ طور پر نظر بھی آئے گی. جیسے کہ انہوں نے اعلان کیا تھا کہ 3G اور 4G کی فیسلٹی ہوگی اور اسٹیٹ آف دا آرٹ انسٹیٹیوشنز کے اندر اس فیسلٹی کو مفت فراہم کیا جائے گا. وزیر اعظم پاکستان اس وقت جنوبی وزیرستان کے دورے پہ ہیں، جہاں علاقے مولا خان سرائے میں عمائدین سے